अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका का हर मंसूबा हर गुजरते दिन के साथ नाकाम होता चला जा रहा है। अमेरिका की कोशिश थी कि ईरान को इस तरह से नुकसान पहुंचाया जाए कि उसकी जो सुप्रीम लीडर हैं उनका असर और रसूख ईरान पर से ख़त्म हो जाए। जब आयतुल्लाह खामनाई शहीद हुए तो उसके बाद अमेरिका को यह तवक्को थी कि अब वहाँ पर जो मजहबी तबका है उसका कंट्रोल कम से कम होता चला जाएगा और वहाँ पर सियासी लोग कंट्रोल संभाल लेंगे, लेकिन ऐसा होता हरगिज़ दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि पूरी ईरानी कौम अपनी लीडरशिप के पीछे, सियासी लीडरशिप के पीछे और मजहबी लीडरशिप के पीछे मुत्तहिद दिखाई देती है। और आज होने वाले फैसलों ने अमरीकी मंसूबों का सफ़ा हस्ती से मिटा दिया है। उसके तमाम मंसूबे खाक में मिल गए, क्योंकि जो ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई, उन्होंने सेक्रेटरी मुकर्रर कर दिया है मोहसिन रज़ाई को सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का। ये एक जो सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है, ये ईरान का एक बहुत ही अहम इदारा है और ये बाकी तमाम इदारों को साथ लेकर चलने का इसके पास मैंडेट है। और जितने भी अहम फैसले होते हैं मुल्क के अंदर, खा वो अमन के हवाले से हों या जंग के हवाले से, और ख़ासतौर पर जंग के हवाले से, वो ये सुप्रीम काउंसिल लुक आफ्टर करती है। वहाँ पर सदर का इंतखाब होता है, सदर होता है, कैबिनेट होती है और बहुत सारे अहम रोज़मर्रा के मामलात हैं वो देखते हैं। लेकिन जितने भी स्ट्रेटेजिक फैसले होते हैं, जितने भी मुल्क की खारजा अमूर को लेकर, मुल्क के दाखिला अमूर को लेकर, मुल्क के अमन अमान को लेकर, मुल्क के किसी मुल्क के साथ कैसे ताल्लुकात होने ईरान के, ये तमाम मामलात नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जो है वो लुक आफ्टर करती है। और नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जो है उसके अंदर जो सेक्रेटरी का ओहदा होता है वो सबसे अहम होता है। अगरचे ईरानी सदर उसके अंदर मौजूद होते हैं, बर्री अफवाज के सरबराह भी मौजूद होते हैं, स्पीकर उनके जो कौमी असम्बली के स्पीकर हैं वो भी मौजूद होते हैं। लेकिन इसके बावजूद चूंकि ये नुमाइंदगी कर रहे होते हैं आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई की, तो इनका कंट्रोल काफ़ी ज़्यादा होता है वहाँ पर। तो मोहसिन रज़ाई जो है ये पहले भी पास, ये असल में इनका अगर बैकग्राउंड चेक किया जाए तो ये पासदारान इनकलाब जो है उनके सरबराह रहे हैं और बहुत तवील अरसे तक 1981 से लेकर 1997 तक ये पासदारान इनकलाब के तकरीबन 16 साल तक कमांडर इन चीफ रहे हैं। तो ये एक बहुत ही अहम पोजीशन है जिसको, चूँकि वहाँ पर अगर इवन जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है अगर वो कोई कानून पास करती है, कोई फैसला करती है, तो उसको तस्दीक के लिए, तौसीक के लिए आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई के पास जाना होता है। और आज तक आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई का जो फैसला होता है वही आखिरी फैसला होता है। अगरचे सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जो है उसका इख्तियारात बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसके बावजूद भी ये चीज़ तय की जाती है कि जो आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई हैं या जो भी सुप्रीम कमांडर हैं इस वक्त ईरान के, जो भी पहले से गुजरे हैं, उनका जो भी विजन है उसको पूरी तरह से ये नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जो है इम्प्लीमेंट करती है। तो अब मोहसिन रज़ाई को सेक्रेटरी बनाया गया, ये अली लारिजानी की जगह ली। अली लारिजानी का एक बहुत अहम मुकाम था ईरानी सियासत के अंदर, ईरान के फैसला साजी के अंदर, क्योंकि वो अली खामनाई साहब को वो रिप्रेजेंट किया करते थे और अहम फैसलों में उनका किरदार बहुत ज़्यादा होता था। और जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है उसकी जो ऑपरेशंस थे उनको लुक आफ्टर करते थे, क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जो है वो तमाम इदारों के दरमियान राब्ते की जिम्मेदार होती है। जो भी बर्री अफवाज होती है, नेवी होती है, बहरी अफवाज, फ़ज़ाइया है, इसके अलावा जो सियासी इदारे हैं, जो कौमी इदारे हैं वहाँ के, उनके दरमियान जो भी राब्ता कारी होती है वो यही होती है। अब इसके अंदर जो कौंसिल है इसके अंदर ईरान, इसके सदर जो हैं वो सदर ईरान होते हैं, पार्लियामेंट के स्पीकर इसके अंदर होते हैं, अदलिया के सरबराह की को इसकी नुमाइंदगी होती है, मुसल्लह अफवाज के जो आला कमांडर हैं, कमांड के हुक्म वो इसमें शामिल होते हैं, सुप्रीम लीडर के 2 नुमाइंदे इसमें शामिल होते हैं। जैसे अब ये मोहसिन रज़ाई साहब हैं, सुप्रीम लीडर के नुमाइंदे भी हैं, तो इनको इसमें शामिल किया गया। अब सुप्रीम लीडर ने अपना एक सियासी मशीर भी मुकर्रर किया, वो भी मुमकिन तौर पर इस सुप्रीम काउंसिल के जो है नुमाइंदे होंगे, और वो है मोहम्मद बाकर ज़ुल्क़दर। उनको उन्होंने अपना सियासी मशीर बनाया। तो अब तवक्को यही की जा रही है कि मोहम्मद बाकर ज़ुल्क़दर जो है वो भी इस नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के नुमाइंदे बन जाएंगे। तो इस सारी एक्टिविटी से जो सामने आई है बात वो ये है कि अमेरिका की जो कोशिश थी कि किसी तरह से जो सियासी लोग हैं उनको ईरान के अंदर ज़्यादा बालादस्ती हासिल हो जाए, जो वहाँ की जो रिलीजियस लीडरशिप है उसको आहिस्ता आहिस्ता पीछे किया जाए, वहाँ जो पासदारान जो नेशनल जो लुक आफ्टर करते हैं वहाँ पर अमल बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर को, और वो जो विजन होता है, जो सुप्रीम कमांडर का विजन होता है, जो आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई साहब का जो विजन है उसको इम्प्लीमेंट करने की जिम्मेदारी पासदारान इनकलाब को ऑन ग्राउंड इम्प्लीमेंट करने की जिम्मेदारी उनकी होती है। तो अब पासदारान इनकलाब के एक साबिक सरबराह जो हैं वो ईरान की
جو نیشنل سیکیورٹی کونسل ہے اس کے سیکریٹری بن گئے ہیں. تو ایک دفعہ پھر سے پاسداران انقلاب جو فوج کے ایک پیرالل ادارہ ہے، لیکن اس کا کام یہ ہے کہ جو نظریاتی حدود ہیں جو ایران کی ان کا تحفظ کرنا، جو انقلاب ہے اس کا جو ویژن ہے، اس کی جو سوچ ہے، اس کو پوری طرح امپلیمنٹ کرنا اور اس کے بارے میں کسی بھی کس طرح کی وائلیشن نہ ہونے دینا. تو اب ایران کے اندر ایک بار پھر دوبارہ سے مجتبی الخامنائی صاحب جو ہیں، آیت اللہ مجتبی الخامنائی، وہ بہت ایکٹیو ہو گئے ہیں، ان کے نمائندے ایکٹیو ہو گئے ہیں. باقر ذوالقدر صاحب سیاسی مشیر بن گئے ہیں. اس کے علاوہ جو محسن رضائی ہیں وہ سیکیورٹی کونسل، نیشنل سیکیورٹی کونسل جو ہے اس کے سیکریٹری بن گئے ہیں. تو یہ بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے جو امریکہ کے لیے بہت اچھی خبریں نہیں ہیں. امریکہ کے لیے امریکہ بہت مایوس ہے. ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ جو پالیسی بناتے ہیں ایران کو لے کر، جو مشرق وسطیٰ کو لے کر پالیسی بناتے ہیں، وہ الٹتی چلی جاتی ہے. اب تو ایون نیتن یاہو جو ہیں وہ ان کو آنکھیں دکھا رہے ہیں، اور وہ جو غزہ کے حوالے سے جو ان کا بورڈ ہے اور اس کی جو پالیسی ہے اس کو بھی نیتن یاہو نہیں مان رہا. تو اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ بہت پریشان ہے. اب ڈونلڈ ٹرمپ نے جو نیا بیان دیا ہے وہ بھی بڑا دلچسپ بیان ہے. انہوں نے کہا جی کہ یہ جو ایران کی پالیسی ہے، ایران کی جنگ جو ہے، یہ تو بالکل شطرنج کے کھیل کی طرح، اس میں بہت صبر کا، پیشنس کا مظاہرہ کرنا پڑا ہے. کیونکہ شطرنج کے کھیل میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو چال چلتے ہیں تو اگلا جو آپ کو مخالف ہے آپ سے اچھی چال چلتا ہے، تو پھر آپ کو پھر نئی چالیں سوچنی پڑتی ہیں، پھر آپ نئی چالیں لے کر میدان میں آتے ہیں، اور آگے آپ کا جو مد مقابل ہوتا ہے وہ اور نئی چالوں کے ساتھ آپ کو چیلنج کر دیتا ہے، اور یہ کھیل بڑھتے سے بڑھتا چلا جاتا ہے اور آخر تک یہ کھیل جاتا ہے. تو اب ایران نے جس طرح سے انٹرسیپٹ کیا امریکہ کو، جس طرح سے چیلنج کیا ہے اور جس طرح سے اس کے بالادستی کو تسلیم کرنے سے انکار کیا ہے، تو اب امریکہ کے لیے مشکلات بڑھتی چلی جا رہی ہیں. جو امریکی صدر ہے ڈونلڈ ٹرمپ، جس طرح سے وہ پولیٹیکل مائلیج اس سارے معاملے سے حاصل کرنا چاہ رہے تھے، وہ ان کو حاصل ہوتی دکھائی نہیں دے رہی، کیونکہ ان کے لیے نئے سے نئے چیلنجز اب سامنے آ رہے ہیں. تو اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ فرماتے ہیں کہ جی ایران کی مشکلات تو بہت بڑھ گئی ہیں، ہم اس جنگ کے ذریعے سیاسی چالیں چل رہے ہیں، اب ہم دباؤ بڑھا رہے ہیں، ہم ٹھیک ہے جنگ میں اس طرح سے ہم نہیں تباہی کر رہے وہاں پر، لیکن ہم نے ان کے لیے اتنی زیادہ معاشی مشکلات پیدا کر دی ہیں کہ اب ان کے پاس پیسے ویسے ختم ہو گیا، ان کا خزانہ خالی ہو چکا ہے، ان کے پاس تنخواہیں دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں. اب وہ تو اپنے فوجیوں کو بھی پیسے نہیں دے پاتے، اب وہ فوجیوں کو پیسے نہیں دیں گے تو فوج کیسے لڑے گی. تو وہ ایک ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں اب اس طرح سے یہ نئی چال اپنی شطرنج کی کھیل کے اندر لے کر آئے ہیں کہ وہ بتا رہے ہیں کہ اس وقت جو ایران کی فوج ہے وہ تتر بتر ہونے کے قریب ہے، ان کا مورال بہت ڈاؤن ہے، کیونکہ ان کو تنخواہیں نہیں مل رہی، اور آگے آنے والے دنوں میں بھی ایسی کوئی صورت نہیں ہے کہ ان کو تنخواہیں ملیں گی. پھر جو ناکہ بندی ہے جو امریکہ کی جانب سے وہ بہت شدت اختیار کر چکی ہے. اب تک 55 بحری جہاز جو ہیں ان کو امریکہ واپس موڑ چکا ہے، یعنی ان کو آبنائے ہرمز کے اندر داخل ہونے سے اس نے روک دیا ہے. پھر دوسری جانب ایران جو ہے وہ بھی اپنی تیاری مکمل کیے بیٹھا ہے. جو ایران کے جو آرمی چیف ہیں، ان کے جو آرمی چیف ہیں بریگیڈیئر جنرل علی جہان شاہی، انہوں نے کہا جی کہ اگر امریکہ جو ہے وہ بری فوج، اپنی زمینی فوج جو ہے ایران کے اندر اتارنے کا اس کو شوق ہو رہا ہے تو وہ شوق ضرور پورا کرے، کیونکہ ایران اس وقت بالکل تیار بیٹھا ہے. کیونکہ کوئی بھی امریکی فوجی اگر غلطی سے بھی ایران کے اندر داخل ہو گیا تو وہ زندہ بچ کر نہیں جائے گا. یعنی کہ ایرانی افواج جو تقریباً 9 لاکھ کے قریب افواج ہیں ایرانی، جو یعنی کہ 6 لاکھ تو باقاعدہ فوج ہے، پھر اس کے علاوہ کچھ ان کی ایڈیشنل فوج بھی ہے، جو دستے ایسے موجود ہیں جو ضرورت پڑنے پر بلائے جا سکتے ہیں. تو وہ فوج تیار بیٹھی ہے، اور وہ فوج جو ہے خاص طور پر امریکی فوجیوں کے ایران میں داخل ہونے کا انتظار کر رہی ہے کہ جیسے ایران میں امریکی فوج داخل ہوتی ہیں تو ان کا بچ کر جانا مشکل ہے. ایران ہر صورت، ان کا کہنا ہے، امریکی جو ایرانی آرمی چیف ان کا کہنا ہے کہ ایران اپنی جو سوورینٹی ہے، ایران اپنی آزادی کا ہر ممکن تحفظ کرے گا، اس کی تمام حکمت عملی تیار ہے. کسی بھی طرح کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے اس نے اپنی تمام تیاری مکمل کر رکھی ہے. اسلحہ، گولہ بارود سب موجود ہے. انتظار ہے تو صرف امریکی فوجیوں کے آنے کا ہے. امریکی فوجی جیسے ہی آئیں گے ایران کے اندر تو ان کو منہ کی کھانا پڑے گی. جو ایران کے سرحد کے اندر داخل ہوگا، جو ایران کے حدود کے اندر داخل ہوگا، اس کا زندہ بچ کر جانا مشکل ہے. تو امریکہ ایران جنگ جو ہے وہ اب نئے موڈس میں آتے جا رہے ہیں. اب ڈپلومیسی کے اندر چالیں چلی جا رہی ہیں، شطرنج کی کھیل کھیلا جا رہا ہے. امریکہ دباؤ بڑھا رہا ہے، ایران کسی طرح دباؤ قبول کرنے کو تیار نہیں ہے. ایران نے اپنے آپ کو دوبارہ سے ریسٹرکچر کر لیا ہے. اپنے اس کے جو لیڈرشپ شہید ہو گئی تھی اس کی جگہ نئے نمائندے منتخب کر لیے ہیں. آرمی چیف کی جگہ آرمی چیف آ گئے، پاسداران انقلاب کے لیڈر جو شہید ہوئے تھے ان کی جگہ نئی لیڈرشپ آ گئے. جو سیکریٹری علی جانی شہید ہو گئے تھے تو ان کی جگہ نئے سیکریٹری محسن رضائی آ گئے.
اس کے علاوہ جو علی خامنہ ای شہید ہوئے تھے ان کی جگہ ان کے بیٹے مجتبیٰ علی خامنہ ای آ گئے، تو اب دوبارہ سے جو نیشنل سیکیورٹی کونسل ہے ایران کی، اس نے اپنا کنٹرول مکمل مضبوط بنا لیا ہے۔ نیشنل سیکیورٹی کونسل کے تحت ہی ملک چل رہا ہے، جو ایک امریکہ توقع کر رہا تھا کہ وہاں پر سیاسی لوگ ایران کے صدر کی جو سربراہی میں اپنی لیڈرشپ اور پارلیمنٹ کے ذریعے کنٹرول بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے، تو امریکہ کا وہ خواب پورا ہوتا دکھائی نہیں دے رہا۔